बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। रवायती तौर पर अमूमन जो पाकिस्तान में प्रैक्टिस है वो ये देखा जाता है कि जब कोई बंदा बहुत ज़्यादा मज़ाहमती स्टांस लेता है, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव स्टांस लेता है और मुसलसल फ्रंट फुट पर चल रहा होता है, तो फिर वो कुछ दिनों के लिए थोड़ा मामला कूल एंड काम डाउन करता है कि ज़रा तेल और तेल की धार देखें उसके क्या नतायज आ रहे हैं। लेकिन इस केस में इमरान खान साहब के लहजे में ना सख्ती भी बढ़ रही है और ज़्यादा चीज़ें सामने आ रही हैं, और स्पेशली फैसल नसीर साहब से मुतल्लिक। और दो ही रास्ते होते हैं, या मज़ामत का होता है या मफाहमत का होता है। तो खान साहब ने फ़िलहाल तो फुल टाइम मज़ामत का थामा हुआ रहा और मफाहमत का भी कुछ पता चल नहीं रहा। मगर खान साहब का ये मसला भी है कि वो हमेशा से ही मज़ाहमत में एक स्टेप आगे ही जाते हैं, यानी वो रवायात हर चीज़ से ज़रा हट के ही काम करते हैं। और शायद इमरान खान साहब टीपू सुल्तान बनना चाह रहे हैं, यह फ़ैसला उन्होंने कर लिया हुआ है। तो ISPR की रिलीज़ के बाद ना, कल के बाद काम बढ़ गया। जो चीज़ें मैंने आपको ऑलरेडी बताई हुई थी वो इमरान खान साहब ने आज बोली कि पहले PTI के विदिन PTI का तासुर था, मैंने वो भी बताया था ना ISPR के स्टांस के बाद। आज इमरान खान साहब ने उसको कमो बेश उसी तरह ही रिपीट भी कर दिया, लेकिन अब एक नेक्स्ट स्टेप आगे चले गए। खान साहब ने इस चीज़ को मज़ीद पेचीदा नहीं कर दिया, मज़ीद सोच तलब कर दिया। वो चीज़ बड़ी ख़तरनाक है। काम आगे बढ़ाया है। खान साहब ने ना सिर्फ अपने इल्ज़ामात को दोहराया बल्कि उन इल्ज़ामात में इजाफ़ा भी किया और तफसीलात बता के मामले को मज़ीद संजीदा भी कर दिया अपने इल्ज़ामात की। तो खान साहब खाली नहीं आ रहे, हवाई तोप नहीं चला रहे, ठीक है जी। उन्होंने बोला ISPR को आज सुबह कि क्या सिर्फ एक बंदे या एक इदारे की इज़्ज़त है, पूरे कौम की इज़्ज़त है। इमरान खान साहब ने जवाब दिया, उन्होंने कहा पूरी कौम की इज़्ज़त है। 50 साल से कौम मुझे जानती है और जो इल्ज़ामात लगा रहा हूँ वो मैं साबित कर सकता हूँ। अच्छा, मेन स्ट्रीम मीडिया आपको नहीं दिखाएगा वो इल्ज़ामात ना, ये सोशल मीडिया आपको उनकी पूरी चीज़ सुनने के बाद आपको बता सकते हैं। मेन स्ट्रीम मीडिया तो सवाल ही पैदा नहीं होता ना खान साहब के। उन्होंने कहा जो मैं इल्ज़ामात लगा रहा हूँ मैं साबित कर सकता हूँ, मेरे पास सबूत हैं। उन्होंने जुडिशल कॉम्प्लेक्स का खसूसन ज़िक्र किया, खसूसन उन्होंने ज़िक्र वो भी बताया उन्होंने कि वज़ीराबाद में एक नहीं 3 शूटर थे। और JIT से उन्होंने बताया कि JIT के अंदर फिर पूरी उन्होंने तफसील उसकी बताई कि JIT के अंदर क्या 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 नहीं था। और बाकायदा लोगों ने बयानात अपने तब्दील किए, किसके कहने पे क्या कहने पे, बाकायदा इमरान खान साहब मैंने कहा नेक्स्ट स्टेप पे थे ISPR के। उसके बाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स के हवाले से उन्होंने मजीद, क्योंकि इस पर इतना कैटेगोरिकली क्लियर नहीं थे वो उन्होंने, क्योंकि उसके हवाले से तो बहुत सी चीज़ें मुझे और आपको पता भी चल चुकी है ना। वज़ीराबाद हमले के हवाले से इमरान खान साहब के साथ से पॉलिटिकल स्टांस क्या है, JIT की इब्तदाई रिपोर्ट क्या थी, ये तमाम चीज़ें थी ना। उन्होंने कहा मेरी क्या कौन था जो मेरी हुकूमत होने के बावजूद मेरे पर FIR नहीं होने दे रहा था, मैंने जो FIR मैं दर्ज कराना चाह रहा था वो मुझे नहीं कराना देता था, कोई तो ऐसी चीज़ें हैं। तो कहा मेरे पास पूरे सबूत हैं। उन्होंने जुडिशल कॉम्प्लेक्स का जिक्र जब उन्होंने किया, उन्होंने कहा जुडिशल कॉम्प्लेक्स पे वाक़े पे जब याद है इमरान खान साहब फाइल पे दस्तखत करवाए गए थे गाड़ी के अंदर ही, और वहाँ जो कुछ हुआ था, उन्होंने कहा एक दिन पहले ISI ने जुडिशल कॉम्प्लेक्स को टेक ओवर कर लिया था। उन्होंने कहा क्यों किया था। उन्हें एक ब्रिगेडियर लेवल तक की बात की, उन्हें कहा एक ब्रिगेडियर लेवल बंदे को पूरा मैनेज किया गया था मेरे ख़िलाफ़। और उन्हें कहा फैसल नसीर के साथ कुछ लोग हैं, ये लफ्ज़ उन्होंने बोला, एक ग्रुप है, ये लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया। और उन्होंने कहा वो तमाम थे और उस दिन भी इन्होंने यही प्लान बनाया हुआ था। उन्होंने कहा मुझे नहीं, अच्छा इधर मैं भी आपको बता दूँ, खान साहब के पास सबूत क्या है ये मुझे नहीं पता, लेकिन खान साहब ठंडे नहीं हो रहे हैं, रिलैक्स नहीं हो रहे हैं और मज़ीद 4 कदम आगे ही बढ़े हैं। और फिर बोल रहा हूँ, मेन मीडिया आपको नहीं बताएगा जो उन्होंने बोला, ये सोशल मीडिया ही आपको बताएगा। मगर दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो मामलात बिल्कुल ख़त्म हो जाएं, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा लड़ाई बढ़ जाती है ना फिर मुफाहमत हो जाती है, तो रास्ता कोई निकालने के लिए कि भाई बस कर दें, कुछ चीज़ें बैठ के सॉर्ट आउट कर लें, या फिर लड़ाई में मज़ीद संगीनी आएगी। और इस लड़ाई में मैं देख रहा हूँ हुकूमत खुद इस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं खड़ी। कैसी ज़बरदस्त मैंने आपको स्टेटमेंट दी, हुकूमत खुद इस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं खड़ी। एक छोटी सी मिसाल दूँ मैं आपको, अली अमीन गंडापुर कल एक इंटरव्यू दे रहे थे। अली अमीन गंडापुर कहते हैं, मैंने पूरा इंटरव्यू सुना, वो कहते हैं जब मैं सक्खर जेल में बंद था, बाकी तो केसी से मुझे जेल सक्खर जेल में बंद रखा गया था, हुकूमती वज़ीर ने मुझे फ़ोन किया उधर, कहते हैं मेरी तो मुलाकात तक पर पाबंदी थी, सुपरिटेंडेंट जेल के मोबाइल पे कॉल आई और मुझे वहाँ बुलाया गया। हुकूमती वज़ीर ने मुझे कहा कि आपको फ़िक्स करने में हम लोग नहीं हैं, यानी हुकूमत नहीं है,
اب سکر ہے تو میں پیپلز پارٹی لے لوں، کچھ بھی لے لوں، ذرا پہلے پیپلز پارٹی کے ہی وزیر ہوں گے نا. اور نے کہا ہم لوگ نہیں آپ کو فکس کرنے میں، اس کے پیچھے فوج ہے. یہ علی امین گنڈا پور کہہ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں میں اس کی پوری تفصیلات ہے جو میں آرمی چیف کو خط لکھنے لگا ہوں، یہ انہوں نے بولا. اور ویسے بھی اس کے علاوہ بھی جب بھی کوئی لوگ گرفتار ہوتے ہیں نا، وہ ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ گرفتار کرنے والے کہتے ہیں سر تو پتہ دے گا پیچھے کون ہے، کہ آرڈر نے اسی نہیں ہے کہ یہ تو بہت سے لوگ کہہ چکے ہیں نا. تو علی امین گنڈا پور بھی یہ کہہ رہے ہیں. میں نے آپ کو میرا بیسک مدعا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے حکومت نہیں ہے اس باری، اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ نہیں دینا چاہ رہی. کتنی حیرانگی کی بات ہے. اچھا فلاں فلاں سے کم آتا ہے، یہ بھی پہلے بولا. اچھا جی، علی امین گنڈا پور کہتے ہیں کہ مجھے یہ کہا گیا فون کر کے ایک وزیر کی طرف سے حکومتی کہ آپ خاندانی آدمی ہیں، ہم نے یہ فوج کروا رہے ہیں. بلاول صاحب نے بھی کہا ہے کہ آپ کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے. اس کا مطلب ہے حکومت کو ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کا کندھا ریکوائرڈ ہوتا ہے نا ہمیشہ. اس بار اسٹیبلشمنٹ کو حکومت کا کندھا ریکوائرڈ ہے، اور جو وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے حکومت. ٹھیک ہے جی، ان کو سپورٹ دینے کے لیے تیار نہیں. مطلب سیاستدان اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس وقت کھڑے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ نا پاسا کسی وقت بھی پلٹ سکتا ہے، اور یہ ساری سچویشن ان کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے. تو صورتحال نازک ہے جی. اور ہاں، خان صاحب نے یہ بھی بولا کہ میں گرفتاری کرنے کے لیے مجھے صرف ایک وارنٹ دکھائیں، میری ٹیم کو بتائیں، وہ ہوا میں گرفتار ہونے کے لیے تیار ہوں. یا رینجر شینجر پولیس پہ اتنا پیسہ خرچ نہ کریں قوم کا، میں بالکل تیار ہوں، کوئی ایسی ضرورت نہیں ہے. ہاں، یہ انہوں نے ضرور بولا حکومت کو کہ کیا آپ تیار ہیں، کیا آپ تیار ہیں، یہ انہوں نے ضرور جملہ بولا. تو لیکن بہرحال خان صاحب نیکسٹ لیول پہ ہیں. میری دعا تو یہ ہے پروردگار اس کو بیچ کی راہ نکلے، یہ چیزیں کچھ سموتھ ہو جائیں، کچھ کام ڈاؤن ہو جائے. بہت زیادہ اسٹریچنگ ہو چکی ہے، لیکن جو سچویشن ہے میں نے کہا وہ تو میں آپ کو ڈیفینیٹلی رپورٹ کر دوں. ادھر حکومت نے یار کیا کر رہے ہیں، پارلیمنٹ کی توہین کا ایک قانون جو ہے نا اس کا مسودہ تیار کیا جی. استحقاق کمیٹی جو ہے اس کے چیئرمین رانا قاسم انہوں نے تحریک پیش کر دی ہے جی پارلیمنٹ کے اندر کہ کس کو بلایا جا سکتا ہے توہین پارلیمنٹ میں. یعنی ہر ایک کو بلایا جا سکتا ہے توہین پارلیمنٹ کے اوپر. کسی بھی عہدے کا بندہ، کسی کو بھی بلایا جا سکتا ہے، کسی بھی عہدے کا بندہ کسی بھی شخص کو سزا تک دی جا سکتی ہے. اور چیئرمین سزا کا تعین خود کرے گا اس کمیٹی کا، پارلیمنٹ کی استحقاق کمیٹی کا. مطلب انہوں نے اپنی ہی عدالت لگا لی. یعنی تسی ہائی کورٹ ہو، تسی سپریم کورٹ ہو، تو ایسی پارلیمنٹ کورٹ آ. تو اب پارلیمنٹ کورٹ ایک بن چکی ہے، ٹھیک ہے، جس کے مطابق یہ ایک باقاعدہ مسودہ آ گیا جی. اور یعنی اگر آپ نے سپریم کورٹ میں ہمارے خلاف کچھ کیا نا تو ہم آپ کو پارلیمنٹ میں آ کے رگیڑ دیں گے. اس کا اور کوئی بھی اس کے علاوہ مطلب ہی نہیں ہے نا. تو مطلب سپریم کورٹ کے فیصلے کی حرارت یہ لوگ محسوس کر رہے ہیں. اب یہ بل ہوگا، قائمہ کمیٹی میں پاس ہوگا، ادھر بحث ہوگی، ادھر سے کلیئر ہونے کے بحث کیوں نہیں، سارے اپنے ہی ہیں، کیا ہوگا. اس کے بعد پارلیمنٹ سے پاس ہونے کے بعد یہ قانون بنائیں گے. اس کے بعد کیا کوئی بات کی بات دیکھیں گے. لیکن میں آپ کو ان کی بھونڈی اور بونگی کوششوں سے متعلق ضرور آگاہ کر رہا ہوں. اچھا جی، ایک اور چیز جی، جب یہ میں بات کر رہا تھا نا آئی ایس پی آر اور پھر عمران خان صاحب کا جواب، پہلے عمران خان صاحب، پھر آئی ایس پی آر، پھر عمران جواب. تو تحریک عدم اعتماد کے بعد سے اس بات کا اندازہ ہو گیا تھا جب یہ تحریک تھی عمران خان صاحب کے اوپر ہوئی تھی، تو کہ یہ اعصاب کی جنگ ہے اور دونوں فریق کا اعصاب بہت مضبوط ہے. جو اعصاب لوز کر گیا وہ جنگ ہار گیا. اور مجھے عمران خان صاحب کے اعصاب بہت مضبوط نظر آ رہے ہیں. اور اب دیکھیں نا، خان صاحب صرف پن کرتے ہیں چیزیں کھل کے سامنے آ جاتی ہیں، صرف ایک ہلکا سا پن کرتے ہیں چیزیں کھل کے سامنے آتی ہیں. تو خان صاحب سپورٹس مین ہے، اندازہ اب ہو رہا ہے کہ سپورٹس مین اسے کہتے ہیں. مجھے بہرحال اس بات کا اندازہ، اور میں نے کہا میں یہ ذرا رینڈملی ایک جملہ میرے سوچا ہوا تھا، میں نے وہ نہ بات کرتا تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ 20 لوگ میں کوئی تشنگی رہ گئی ہے. اچھا جی، دوسری اسد عمر نے ایک مشورہ دیا، اس پہ عمل تو شاید نہ ہو، ناممکن ہے، لیکن ممکن ہونے میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہے. انہوں نے باقاعدہ مشورہ دیا، اور یہ ممکن حکومت بھی نہیں ہونے دے گی نا. پھر اگر یہ ہو گیا جو ان کا مشورہ ہے، اگر یہ سٹنگ بھی ہو گئی نا، حکومت نے جنرل عاصم منیر صاحب کو نہیں چھوڑنا. انہی کو جو سوشل میڈیا پہ جو ہو جانا نا ان کے ساتھ، مجھے اندازہ ہے اس بات کا یہ لوگ کیا کریں گے نا. اسد عمر نے جی مشورہ دیا ہے کہ جنرل عاصم منیر اور عمران خان صاحب کو ایک کمرے میں بند ہو جانا چاہیے، اور تحفظات جو ہیں وہ دونوں طرف سے دور ہونے چاہیے، غلط فہمیاں دونوں طرف سے دور ہونا چاہیے. ہو سکتا ہے جنرل عاصم منیر کو رپورٹ صحیح نہ پہنچ رہی ہوں، ٹھیک ہے، وہ گھس بیٹھی والا جملہ پرویز الہی صاحب کا. اور
کیا پتہ ہے ممکن ہے کہ عمران خان صاحب کو صحیح رپورٹس نہ پہنچ رہی ہیں، تو یہ بیٹھنا چاہیے. میں نے بولا یہ ممکن تو نہیں لیکن غیر ممکن بھی نہیں ہے. اگر پاکستان سے پیار کرتے ہیں تو یہ اتنا ناممکن بھی نہیں ہے. اناؤں کو چھوڑیں، خودداریوں کو چھوڑیں، یار ہماری فکر کریں. ہم بہت پریشان ہیں، پوری قوم بہت پریشان ہے. تھوڑا سا خیال کر لیں تو اس طرف دیکھا جا سکتا ہے. ایک جگہ پہ بیٹھ جائیں، اچھی بات ہے. دوسرا لاہور ہائی کورٹ میں ایک فیصلہ محفوظ ہوا ہے. عمران خان صاحب کے اوپر نا الیکشن کمیشن نے نا نااہلی کی تھی نا توشہ خانہ والے کیس کے اوپر. تو مدعا یہ رکھا گیا کہ جب نااہلی ہوئی تھی تو پارٹی چیئرمین شپ بھی نہ ہو، تو پارٹی چیئرمین شپ سے ہٹانے کی درخواست پر نا ایک فیصلہ محفوظ ہے. تھوڑی کنفیوژن تو ہے، ذرا آنے دیں پھر دیکھتے ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.